یہ بہت زیادہ مشکل ہے پاکستان کے نوجوانوں کے لیے جاب ملنا, کیونکہ آج ہمارے پاکستان کے اندر جو سیاست دان ہمیں ملے وہ سارے کرپٹ ملے, جس کی وجہ سے ہمیں جاب کے مواقع ملنا بہت زیادہ مشکل ہو گیا ہے. آج کل اتنی جابس ہیں نہیں اویلیبل, جب جیسے ہی گریجویٹ ہوتے ہیں ان کو جابس ڈھونڈتے رہتے ہیں, ان کو جابس نہیں ملتی, پھر اس کے لیے ان کو باہر والے ملک جانا پڑتا ہے, تو بہت مشکل ہے آج کل کے نوجوانوں کے لیے جابس ڈھونڈنا. اگر ہم کرپشن کی طرف جاتے ہیں تو ہم اتنے پیسے کما سکتے ہیں کہ ہمارا گزر بسر آرام سے پاکستان میں ہے, لیکن اگر ایک عام شہری کی بات کی جائے تو اس کا روزگار اتنا اچھا نہیں ہوتا, اتنا اچھا وہ پیسے نہیں کما سکتا کہ وہ اس کا گزر بسر جو ہے وہ مشکلات اس کا گزر بسر جو ہے مشکلات کا شکار ہی ہوتا ہے. جوانوں کے لیے کام کرنا بہت ہی مشکل ہے, کیونکہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اگر وہ الیکشن میں جیت جاتی ہیں تو وہ ہمارے نوجوانوں کو وہ مواقع فراہم نہیں کرتے جن میں ان کو کام مہیا کیا جائے.